بسم الله الرحمن الرحيم. وعن زيد بن طلحة رحمه الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل دين خلقا وخلق الإسلام الحياء. وفي رواية إن الحياء والإيمان قرناء جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. حضرت زید بن طلحہ یہ تابعی ہیں، تابعی ان شخصیات اور ان حضرات کو کہا جاتا ہے جنہوں نے حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی زیارت کی ہو، تو جنہوں نے حضرات صحابہ کو دیکھا ہے، ان کی زیارت کی ہے، ایسے حضرات تابعی کہلاتے ہیں. تو حضرت زید بن طلحہ یہ بھی تابعی ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد گرامی نقل کرتے ہیں. لا محالہ کسی صحابی کے توسط سے ہی نقل کر رہے ہوں گے، خود تو براہ راست انہوں نے اللہ کے رسول کو نہیں دیکھا، صرف صحابی کو دیکھا ہے، تو کسی صحابی کے واسطے سے ہی نقل کر رہے ہوں گے. تابعی اگر براہ راست حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف نسبت کر کے کوئی حدیث بیان کریں اور درمیان میں صحابی کا نام چھوڑ دیں، ایسی احادیث کو مرسل کہا جاتا ہے، اور یہ بھی انہی میں سے ایک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں، ان لکل دین خلقا، کہ ہر دین کی کوئی نہ کوئی خاص صفت ہوتی ہے، جس صفت کی وجہ سے وہ دین دوسرے تمام دینوں کے سے ممتاز ہوتا ہے، دوسرے دینوں سے وہ الگ امتیاز رکھتا ہے. وہ خلق الاسلام الحیا، جبکہ اسلام کی خاص صفت حیا ہے. حیا، ہر دین کے اندر کوئی نہ کوئی خاص وصف ہوتا ہے، کوئی خاص امتیاز ہوتا ہے، جس کے آت و فعل وہ دوسرے دینوں پر ممتاز ہوتا ہے. جیسے کہ عیسائیت کا ایک دین ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروکاروں کو کہا جاتا ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دین و شریعت کی خاص بات نرمی اور آسانی کی تھی، کہ ان کے دین میں نرمی بڑی تھی، سختی نہیں تھی. بہت ساری ایسی چیزیں جو پچھلے دینوں میں ناجائز اور حرام تھیں، ان کے دین کے اندر اس کو حلال قرار دی گئی، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں شراب بھی حلال تھی، خنزیر کو بھی حلال قرار دیا گیا تھا. اور دوسری طرف یہود کا دین تھا، تو یہود کے دین کے اندر سختی بہت زیادہ تھی، نرمی نہیں تھی، سخت احکام تھے، یہ چیزیں بھی حرام تھی، اونٹ کا گوشت بھی حرام قرار دیا گیا تھا، چربی بھی حرام تھی، قربانی بھی استعمال نہیں کر سکتے تھے، آگ آ کر اسے بھی جلا دیا کرتے تھے، جسم کے اندر کپڑوں پر اگر کوئی ناپاکی، گندگی یا غلاظت لگ جاتی تو دھونے کی اجازت نہیں تھی، اسے کاٹ کر پھینکنا پڑتا تھا، دھونے سے وہ کپڑا پاک نہیں ہوا کرتا تھا جب تک کہ اسے کاٹ کر پھینکنا دیا جائے. ہر جگہ عبادت کرنے کی اجازت نہیں تھی، صرف عبادت گاہ میں جا کر ہی عبادت ہو سکتی تھی، نماز ہو سکتی تھی، گھر میں یا کسی اور جگہ عبادت ادا کرنے کی اجازت نہیں تھی، تو بڑے سخت احکام تھے. اللہ جل شانہ نے اس دین کے اندر نرم احکام بھی رکھے ہیں، سخت احکام بھی رکھے ہیں. یہ دین تمام ادیان کا مجموعہ ہے، اس کی تمام کی تمام صفات سب سے عمدہ ہیں، سب سے اعلیٰ ہیں، لہٰذا یہاں پر کچھ نرم احکام بھی رکھے گئے، کچھ سخت احکام بھی رکھے گئے. سخت احکام میں جو ہے اب بھی شراب کی حرمت ہے، خنزیر کی حرمت ہے، اور بہت سے نشہ آور چیزوں کی حرمت ہے،
ناپاکی کو پاک کرنے کا حکم ہے، اور نرم اشیاء کے اندر قربانی کا گوشت استعمال کی اجازت دی گئی۔ عبادت ہر جگہ کر سکتے ہیں، نماز ہر جگہ پڑھی جا سکتی ہے، گھر کے اندر بھی پڑھنا چاہیں تب بھی ہو جاتی ہے، کسی ویرانے میں، جنگل میں، صحرا میں، راستے میں، جہاں کہیں کوئی پاک جگہ ملے نماز پڑھنے کی اجازت ہے، نماز پڑھنے کا حکم ہے۔ اور جو ہے اونٹ کا گوشت حلال قرار دیا گیا۔ تو اللہ جل شانہ نے اس دین کو تمام صفات کا اور تمام چیزوں کا جامع بنایا ہے، تو اس کی ہر صفت عمدہ ہے۔ اس لیے ایک حدیث کے اندر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ اللہ نے مجھے مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے مجھے مبعوث فرمایا ہے کہ میں اخلاق کی صفات کی تکمیل کروں۔ تو حضور کی ذات پر تمام صفات کمالیہ کی، تمام اخلاقی صفات کی، تمام اونچے صفات کی تکمیل ہو جاتی ہے آپ کی ذات پر۔ لہذا جو امت کو آپ کے توسط سے جو صفات ملی ہیں، جو عادات اور اخلاق ملی ہیں، وہ بھی تمام امتوں کے مقابلے میں زیادہ مکمل بھی ہیں، زیادہ جو ہے وہ تام بھی ہیں، اور زیادہ کمال کے درجے پر بھی۔ لیکن تمام صفات کے اندر جو خاص صفت اللہ جل شانہ نے اس امت کو عطا فرمائی ہے، وہ اس حدیث مبارک کے اندر حیا کے وصف کو بیان فرمایا گیا۔ حیا پہلے بھی آئی ہے بات کہ اس شرم کو کہا جاتا ہے یا اس حیا کو کہا جاتا ہے جو آدمی کو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی والے کاموں سے روکے۔ جن چیزوں میں شرم کی ضرورت ہے ان میں انسان شرم کرے، جن چیزوں میں شرم نہیں کرنا چاہیے ان میں شرم کرنا، یہ کوئی حیا نہیں ہے، یہ تو درحقیقت شیطانی وسوسہ ہے۔ لہذا دین سیکھنے میں بھلے عمر کے جس اسٹیج پر ہی کیوں نہ ہو، اس میں حیا نہیں کرنی چاہیے۔ کوئی شرعی مسئلہ پوچھنے میں بھلے وہ بظاہر شرم و حیا سے اور اپنی ازدواجی اور انفرادی زندگی سے متعلق ہوں، اس میں آدمی کو حیا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ ہمارے دین کا ایک حصہ ہے۔ ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین، ان حضرات نے گھریلو زندگی سے متعلق بھی کئی ایسی باتیں بیان فرمائی جو بظاہر میاں بیوی سے متعلق تھیں، لیکن امت کی ماؤں نے امت تک وہ احادیث پہنچائیں اور ان احادیث کو بیان کیا تاکہ لوگ اس قسم کی گھریلو اور نجی زندگی سے متعلق مسائل سے بھی آگاہ ہوں۔ اس باب میں ان ازواج مطہرات نے، امہات المؤمنین نے شرم اور حیا کو نہیں دیکھا، اس چیز کو نہیں دیکھا، لہذا امت کے سامنے وضاحت کے ساتھ بیان کی۔ تو ان چیزوں میں شرم کرنا، حیا کرنا، یہ درحقیقت شیطان کی طرف سے ہے، ایسی حیا مطلوب نہیں۔ جن چیزوں کے اندر حیا کا حکم دیا ہے، اللہ کی نافرمانی والے کاموں سے بچنا، ان سے حیا کرنا چاہیے۔ جیسا کہ بعض احادیث کے اندر آیا کہ فاستحیوا من اللہ حق الحیا، کہ تم اللہ سے حیا کرو جیسا کہ اللہ سے حیا کرنے کا حق ہے، لہذا آپ کے منہ میں جانے والا لقمہ حلال کا ہونا چاہیے۔ اپنے بدن کو، اپنے جسم کو، اپنے اعضاء کو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی سے بچانا، یہ حیا ہے۔ اس کی جو ہے تلقین بھی فرمائی گئی اور اس کو ہمارے دین کا خاص وصف بھی بیان فرمایا گیا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ حیا اور ایمان دونوں جڑوے بھائی کی طرح ہیں، جہاں ایک رخصت ہو جاتا ہے تو دوسرا بھی چلا جاتا ہے۔ اگر حیا زندگیوں سے چلا جائے تو ایمان کے جانے میں ذرا بھی دیر نہیں لگتی، ایمان کے جانے میں ذرا بھی دیر نہیں لگتی۔ اللہ جل شانہ نے خاص وصف کے طور پر حیا کو بیان کیا، اسی لیے کہ حیا در حقیقت سب چیزوں کی جڑ ہے۔ آج جس معاشرے کے اندر حیا ختم ہے، وہ مغربی معاشرہ جہاں کھلے عام بے شرمی کے مناظر نظر آتے ہوتے ہیں، بے شرمی کے جو ہے نا واقعات جو ہے نا ہو رہے ہوتے ہیں، وہاں دین، ایمان اور اخلاق نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔
لوگوں نے ظاہری رکھ رکھاؤ کو اخلاق کا نام دے دیا گیا۔ یہ ظاہری رکھ رکھاؤ یا مسکرا کر ملنا، یہ کوئی اخلاق کا مکمل حصہ نہیں ہے، اس کو بھی خلق کا ایک حصہ تو کہا جا سکتا ہے، لیکن اخلاق کی تکمیل اس پر نہیں ہوتی۔ اخلاق تو مکمل تو یہ ہے کہ آدمی ظاہری رکھ رکھاؤ کے ساتھ اپنے باطن کو بھی سنوارے، اخلاقی بیماریوں سے، حسد، کینہ، بغض، عداوت، نفرت، اعمال کی محبت، عہدے کی محبت، آخر غلط گندے خیالات، وسابس، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے، تکبر سے، کبر سے، بڑائی سے، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے، یہ اخلاق کہلاتے ہیں۔ تو حیا کو خصوصیت کے ساتھ بیان فرمایا گیا۔ آج ہمارے مغربی معاشرہ جو مسلمانوں پر جس چیز پر خاص طور پر حملہ آور ہے، جس چیز کو خصوصیت کے ساتھ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، وہ میرے دوستوں وہ حیا ہی۔ ہمارے نوجوانوں میں ان آلات کو، ان چیزوں کو، فحاشی کی چیزوں کو، موبائل، نیٹ، سوشل میڈیا، ان چیزوں کو اتنا عام کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کی وجہ بنیادی یہی ہے کہ اس کے ذریعے ہمارے حیا کے وصف کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ پتہ ہے کہ براہ راست ایمان ان کے دلوں سے ختم کرنا آسان نہیں ہے، لہذا وہ حملہ آور ہوں گے تو ہمارے حیا کے وصف پر، لہذا ان مخرب اخلاق چیزوں کو دیکھ دیکھ کر ہماری نئی نسل کے جو نا حیا کا وصف ختم ہو رہا ہے۔ بچیاں، بچے، والدین کے سامنے کھلم کھلا اپنے تعلقات کا اور جو ہے دو اجنبیوں کے ساتھ چیٹ اور بات چیت کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہوتی، والدین کے سامنے اپنی پسند ناپسند کو بیان کر دیتے ہیں اور اصرار اور ضد اس پر اور اڑ جاتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں انہی آلات کا نتیجہ ہیں۔ تو مغرب حملہ آور ہوا ان آلات کے ذریعے ہمارے اخلاق کی صفت پر، ہمارے حیا کی صفت پر، اور اس پتہ ہے کہ جب اخلاق اور حیا رخصت ہو جائے پھر ایمان کو کھرشنے میں ذرا برابر بھی دیر نہیں لگے گی۔ یہ دونوں جڑوے بھائی ہیں، حدیث میں بھی یہی فرمایا گیا، اور یہ حدیث میں یہ بھی فرمایا گیا کہ جب حیا رخصت ہو جائے تو فسدہ معاشرہ، جو چاہو کر گزرو، نہ اللہ کو پرواہ ہوتی ہے نہ اللہ کے رسول کو پرواہ ہوتی۔ دعا فرمانا جل شان ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين آمين برحمتك يا ارحم الراحمين